جس جس سے درود پاک پڑھا ہے اللہ تعالیٰ اس کو جلد از جلد مدینہ پاک کی حاضری نصیب کرتا ہے. یہ کلام سارے محترم حافظ برار صاحب نے حکم کیتا ہے حضور نہ محبت دے حوالے نہ. ایک کلام ہے بڑا پیارا کلام ہے, میں پاکستان زیادہ پڑھے ہیں اتنے پڑھے نہیں, لیکن انہوں نے حکم ہے دو شعر میں پیش کر دوں گا. سارا پیار زمانے دا سارے پڑھو. سارا پیار زمانے دا او دے پیار تو بار دیا, سارا پیار زمانے دا او دے پیار تو بار دیا, جید جان میٹھل تھار تو بار دیا. بولو سارا پیار زمانے دا او دے پیار تو بار دیا, یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا جدو سرکار دا نام ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے کرے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ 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 صدقے یا رسول اللہ صدقے یا حبیب اللہ صدقے یا رسول اللہ صدقے یا حبیب اللہ صدقے یا رسول اللہ صدقے یا حبیب اللہ. میں روشنی اکھیاں دی روزے تو فدا کر کے کر کے گلدستے درودا دے دربار تو بار دیا, گلدستے درودا دے دربار تو بار دیا. سارا پیار زمانے دا او دے پیار تو بار دیا, پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ رسول اللہ یا حبیب اللہ صدقے یا رسول اللہ صدقے یا حبیب اللہ صدقے یا رسول اللہ صدقے یا حبیب اللہ. میں سارا پیار زمانے دا او دے پیار تو بار دیا, جیت جان میٹھل مدنی من ٹھار تو بار دیا. تاثیر بڑا خاص ہے, تاثیر تکلم دی تاثیر ترنم دی
تاب توبہ دیا میں زہرا تے بابا دی گفتار توبہ دیا میں زہرا تے بابا دی گفتار توبہ دیا سارا پیار زمانے دا او دے پیار توبہ دونوں ہاتھ اٹھا کے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب حبیب